انسان بہت یہ دوری ہے, ہے ایک ارادہ دل کی جگہ, منزل پہ پہنچنا ضروری ہے. جب نام پکارے جائیں گے سب اہل وفا کے, تب یاروں میں بھی تو پکارا جاؤں گا, میں بھی تو پکارا جاؤں گا, میں یاد وفا کو آؤں گا, میں بھی تو پکارا جاؤں گا, میں یاد وفا کو آؤں گا. جب نام پکارا